جو ہماری حفاظت کرتے ہیں، ان ڈاکٹروں ان طبیبوں کی حفاظت فرما اللہ، جو اپنی جان کو ہتھیلی پہ رکھ کر کے انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں اللہ ان کی حفاظت فرما، ان کو اپنی خاص امان میں رکھ دے۔ اللہ پاک فوج کی مدد نصرت و اعانت فرما، جو اس مشکل گھڑی میں قوم کی ڈھارس بنانے کے لیے ان کے ساتھ کھڑی ہوئی۔ اللہ جہاں جہاں بھی حکومتی اداروں سے لے کر کے ایک عام شہری تک ہر ذمہ دار شخص کو اللہ بہتر صلہ اور بہتر اجر عطا فرما، اور جو غیر ذمہ دارانہ عمل اور رویے اختیار کیے ہوئے ہیں اللہ ان کو ہدایت عطا فرما۔ اللہ جو لوگ ان حالات کے اندر بھی ذخیرہ اندوزی کر رہے ہیں، اشیاء میں مصنوعی مہنگائی پیدا کر رہے ہیں اور انسانیت کے لیے زہر کا سبب بن رہے ہیں، اللہ ایسے شر پسندوں سے امت کو بچانا، محفوظ رکھنا۔ اللہ ان کی قسمت میں ہدایت لکھ دے، اور وہ دکھ بانٹیں، وہ درد بانٹیں، وہ انسانیت کے تکلیف کے اس لمحے کے اندر ان کے لیے رحمت کا سائباں بن جائیں، نہ کہ اذیت کا سبب اور ذریعہ بنیں۔ اللہ اس امت کو خیر دے، اپنی رحمتوں اور اپنی کرم نوازیوں کے اجالے دے دے۔ تشنا لب چڑیا کے منہ میں گر نمی آ جائے گی، تیرے دریائے رحمت میں مولا کیا کمی آ جائے گی۔ خار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت سے ہیں، کچھ بھی ہیں تیرے محبوب کی امت سے ہیں۔ تو نے اگر قوم مسلم کی دل جوئی نہیں، تانا دیں گے بت مسلم کا خدا کوئی نہیں۔ اللہم ایّد الاسلام والمسلمین۔